أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خوش رہنے کے دعائیہ کلمات، ان کلمات کو چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، کثرت کے ساتھ پڑھتے رہیں، انشاءاللہ خوشیاں آپ کا مقدر بن جائیں گی. وہ کلمات یہ ہیں: بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمن، یا غفور، یا بسم الله الرحمن الرحيم، يا الله، يا رحمن، يا غفور، يا رحيم، يا حنان، يا منان، يا ديان، يا سبحان. بسم الله الرحمن الرحيم، يا الله، يا رحمن، يا غفور، يا